حسین یا حسین حسین یا حسین حسین یا حسین یا حسین یا حسین مجلس پر سب گریا زاری تا حشر رہے گا یہ جاری بھائی کی لاش پہ کر نہ سکے ایک بہن جو بات مت کی یاری حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین شام کی راہوں میں اب تک شور ہے زنجیر کا قدر تھا زخم گہرا کس قدر تھا زخم گہرا حرملا کے تیر کا خط کا پھر دینا جواب قاصدِ صغرا مگر خط کبھی دینا جواب اے قاصدِ صغرا مگر یہ بتا پہلے سبب کیا یہ بتا پہلے سبب کیا کا تیری تاخیر کا کفن کافی نہیں تھا چادر تقدیر کا عزم جس کا عزم حق ہے نام ہے جس کا حسین عزم جس کا عزم حق ہے نام ہے جس کا حسین ایک پیام مستقل ہے ایک پیام مستقل ہے مالک تقدیر کا گما جن کو نبی کے حکم پر ہی زیان کا تھا گما جن کو نبی کے حکم پر ہی زیان کا کیا ادب کرتے وہ احمد کیا ادب
کرتے وہ احمد کی لکھی تحریر کا قاتل محسن کو ذرا پہچان لے قاتل موسیقی کو اکتر ذرا پہچان لے خون اصغر دوسرا رخ خون اصغر دوسرا رخ ہے اسی تصویر کا موجزہ کہتے ہیں اس کو زینب دلگیر کا شبیر کا